بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم دوستو، میں ہوں علی حسن اور آپ دیکھ رہے ہیں سرپرائز ٹی وی۔ دوستو، آج کی ویڈیو میں ہم آپ کو خواب میں پکا ہوا گوشت دیکھنے یا کھانے کی مکمل تعبیریں بتائیں گے۔ ویڈیو شروع کرنے سے پہلے ہمارا یوٹیوب چینل سرپرائز ٹی وی کو سبسکرائب کر دیں اور ساتھ ہی گھنٹی کے بٹن کو دبا دیں۔ خواب میں حلال جانور کا گوشت پکا ہوا دیکھنا، یہ کاروبار میں برکت ہونے، دولت میں اضافہ ہونے، بہائیوں سے آرام پانے اور بیماری سے شفا پانے کی دلیل ہے۔ خواب میں حرام جانور کا گوشت پکا ہوا دیکھنا، یہ مال حرام پانے، بیمار ہونے، تنگ دست ہونے، پریشانی کی علامت ہے۔ خواب میں حلال جانور کا گوشت کھانا، یہ آرام و راحت پانے، مال و دولت ملنے، مشکلات دور ہونے اور عزت و مرتبہ بلند ہونے کی دلیل ہے، یا حاکم بادشاہ سے دولت پانے کی دلیل ہے۔ خواب میں حرام جانور کا پکا ہوا گوشت کھانا، یہ مال حرام کھانے، کسی مصیبت کے آنے، کسی دشمن، حاکم یا بیوقوف کا مال پانے اور سخت بیمار ہونے کی دلیل ہے۔ خواب میں قربانی کا پکا ہوا گوشت کھانا، یہ عزت و بزرگی پانے، خوشخبری پانے، مال و دولت پانے اور رنج و غم دور ہونے کی دلیل ہے۔ خواب میں کسی حلال پرندے کا گوشت پکا ہوا دیکھنا یا کھانا، یہ غیب سے نعمت ملنے، مرض دور ہونے، مال و دولت حلال پانے اور آرام و راحت پانے کی دلیل ہے۔ خواب میں کسی حرام پرندے کا گوشت پکا ہوا دیکھنا یا کھانا، یہ پریشان ہونے، دولت کے کم ہونے اور مرتبہ سے گرنے کی دلیل ہے۔ خواب میں پکا ہوا گوشت کسی شادی میں، تقریب میں یا کسی دعوت پر دیکھنا یا کھانا، یہ عزت و مرتبہ بلند ہونے، آرام پانے اور رنج و غم دور ہونے کی نشانی ہے۔ خواب میں پکا ہوا گوشت کسی انسان کا کھانا، یہ مال حرام کھانے، رنج و غم میں مبتلا ہونے اور ذلیل و خوار ہونے اور بدنام ہونے کی دلیل ہے۔ خواب میں پکا ہوا گوشت کسی کو کھلانا، یہ لوگوں کو فائدہ پہنچانے، بیماری سے شفا پانے، رنج و غم دور ہونے اور رزق میں اضافہ ہونے کی نشانی ہے۔ خواب میں پکا ہوا گوشت خریدنا، یہ مال و دولت میں اضافہ ہونے، عہدہ میں ترقی ہونے اور آرام و راحت پانے کی دلیل ہے۔ خواب میں پکا ہوا گوشت بیچنا، یہ پریشانی میں مبتلا ہونے کی علامت ہے۔ خواب میں پکا ہوا گوشت خراب دیکھنا یا پکے ہوئے گوشت کا خراب ہو جانا، یہ مال و دولت حرام پانے، بدکاری کرنے اور ذلیل و خوار ہونے کی دلیل ہے۔ خواب میں پکا ہوا گوشت پھینکنا یا ضائع کرنا، اگر خراب ہوا ہے یا خراب گوشت کو پھینکے تو بدکاری سے توبہ کرنے، مال و دولت حلال کھانے اور مرتبہ بلند ہونے کی دلیل ہے۔ اور اگر قابل استعمال پکا ہوا گوشت پھینکے تو نقصان ہونے اور تنگ دست ہونے کی دلیل ہے۔ اگر کوئی خواب میں گوشت پکائے تو جتنا اچھا پکائے اسی حساب سے مال و دولت پانے اور آرام و راحت ملنے کی دلیل ہے۔ خواب میں پکا ہوا گوشت کا شوربہ کھانا یا پینا، یہ خوشحال ہونے، نیک بخت ہونے، ہمت حاصل ہونے، رنج و غم دور ہونے، اگر خواب دیکھنے والا غریب ہے تو امیر ہونے کی نشانی ہے۔ خواب میں پکے ہوئے گوشت کے ساتھ اگر ہڈی چوسے تو مقصد پورا ہونے، اگر ہڈی کو محنت سے چبائے تو رزق حلال پائے،
ہر ہڈی پھینکے تو آرام و راحت پانے مشکلات دور ہونے کی دلیل ہے۔ خواب میں پکا ہوا گوشت تقسیم کرنا یا بانٹنا یا لوگوں کو کھلانا یا غریبوں کو دینا یا صدقہ کرنا وغیرہ، یہ رنج و بلا دور ہونے، دولت بے شمار پانے اور عزت و مرتبہ بلند ہونے کی نشانی ہے۔ دوستو اگر آپ کو ہماری ویڈیو اچھی لگی اس کو لائک کریں، شیئر کریں، کمنٹ کریں۔ اسی کے ساتھ مجھے اجازت دیجیے، اللہ حافظ، ہم آپ کو اگلی نئی ویڈیو میں ملیں گے۔